बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने ताकतवरों को एक मशवरा दिया था, उस मशवरे पर पूरी तरह 100% अमल किया गया है। यहाँ तक ताकतवर पहुँचे कैसे हैं, इस पर मैं बात करूँगा, लेकिन पहले ये ज़रा सुने कि इमरान खान ने मशवरा क्या दिया था ताकतवरों को। अदालत के अंदर जब मेरा केस लगा फ्लैट का, अदालत ने, सुप्रीम कोर्ट ने कहा सादिक और अमीन है। आपको किसने इजाजत दी है कि ये कहना जी झूठ बोल रहा है या दोगला है? आपको शर्म आनी चाहिए। कभी ISPR ने इस तरह की बातें नहीं की। आप तो कूद के आ गए पॉलिटिक्स में, आप पार्टी बना लें अपनी। जी, तो ये था इमरान खान का मशवरा कि आप कूद के आ गए हैं पॉलिटिक्स में, आप अपनी पार्टी बना लें। अब इस मशवरे पर पूरी तरह से अमल किया गया। कल तकरीब रूनुमाई हुई एक पार्टी की, उसमें आप कुछ लोगों का हाल देख लें जो शर्मिंदा शर्मिंदा भी नज़र आए और चेहरा छुपाते भी नज़र आए। अब मैं आपको बताता हूं कि ताकतवरों को इमरान खान से क्या चीज़ चाहिए, वो चीज़ जो सबसे ज़्यादा कीमती है, और जब तक इमरान खान ताकतवरों को वो चीज़ नहीं देगा, ताकतवर जीत नहीं सकते। लेकिन पहले ज़रा एक जायज़ा ले लें BBC ने इस पर क्या रिपोर्ट जारी की है, फिर आपको बताता हूं कि कैसा रंदा फेरा है इसहाक डार ने पाकिस्तान की मईशत पे, और IMF ने आगे से क्या डिमांड रखी है। सिर्फ आपको BBC की हेडलाइन बता देगी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के क़याम का ऐलान। ये देखें ज़रा, सबके चेहरे उतरे हुए, नज़रें झुकी हुई, अफसुर्दा चेहरे और हाथ से बार बार चेहरा छुपाने की कोशिश। ये यकीनन किसी खुशी के मौके पर की जाने वाली हरकत नहीं लगती, लेकिन ये सब कुछ लाहौर के एक होटल में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के लॉन्च पर मुनक़िद तकरीब में देखने को मिला। और जितने लोगों ने ये सब देखा, सब ने यही ऑब्ज़र्व किया कि ये शर्मिंदगी का मकाम था बहुत सारे लोगों के लिए। देखें, जो आपको ब्लैकमेल करके पार्टी छुड़वा सकते हैं, वो ब्लैकमेल करके दूसरी पार्टियों में लेकर जा भी सकते हैं। मुझे ऐसा महसूस होता है कि जहां ऑडियो वीडियो और करप्शन से लोगों को डराया गया, वहां पे ये भी एक धमकी दी गई कि इमरान खान को तो मिलिट्री कोर्ट्स में लटका दिया जाएगा, तुम लोगों का अंजाम भी ऐसा होगा। तो ये एक बड़ी धमकी दे के लोगों को एक साइड से दूसरी साइड पर किया गया है। जिस तरह से लोग घबराए हुए नजर आए, जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई, इसके अलावा कोई और वजह तो नजर नहीं आती कि ये लोग इमरान खान का वही स्क्रिप्ट दोहरा रहे हैं जो भुट्टो के टाइम था। लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि जो भी इसके साथ खड़ा होगा उसको भी रगड़ा जाएगा। ये मेरी जाती राय है, जाहिर है ये कोई खबर नहीं है। दूसरी जानिब नाजरीन कराम, इसहाक डार ने जो मईशत के साथ किया है, हमारी मईशत का इस टाइम जो दिवालिया निकाला हुआ है, इस पे खुद IMF ने हमें 2-3 चीज़ें करने को कहा है। 6% पर हमारी मईशत ग्रो कर रही थी, अब 0.29 पर है, लेकिन हुकूमत का बयान करदा ये नंबर है। जब असली नंबर्स कुछ महीनों बाद सामने आएंगे तो आपको नज़र आएगा कि हमारी मईशत नेगेटिव में थी। अगली हुकूमत जब आएगी तो वो यकीनन असल नंबर सामने लाएगी। तो मईशत का तो दिवालिया निकल गया है। आपकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो पिछले साल 6 कुछ पर थी, वो इस साल माइनस में जा रही है और तबाही फेरी गई है। ज़राअत हमारी 4.5% से बढ़ रही थी, इस साल सिर्फ 1% से बढ़ी है। पाकिस्तान का रिटेल सेक्टर भी माइनस में जा रहा है। तो मईशत के हवाले से सूरत हाल इंतहाई गंभीर है। अब IMF की शराइत ये है कि नंबर 1, ऐसा बजट लाना पड़ेगा जो काबिल कबूल हो। कोई फालतू आपने सब्सिडीज़ नहीं देनी, तनख्वाहें बढ़ाना, ज़रूरत से ज़्यादा लोगों को इलेक्शन में रिश्वत के तौर पर देना, ये सब नहीं करने दिया जाएगा। तो हालात ज़ाहिर है पाकिस्तान के ठीक नहीं हैं। पाकिस्तान को कर्ज़े की मद में जो पैसे देने हैं वो कुल महसूलात से ज़्यादा होंगे। टैक्स कलेक्शन की जिम्मेदारी जो IMF लगा रहा है, अभी अगर हमने 7,000 अरब इकट्ठा करना है तो वो 9,500 अरब जो टैक्स इकट्ठा करने की बात कर रहा है, ये कैसे होगा इसका कोई आइडिया नहीं है। खाली पेट्रोल डीजल पर लेवी आपकी 800 अरब से जायद होगी। 800 अरब आवाम की पॉकेट से निकलवाया जाएगा। दूसरा, IMF ने कहा है कि 6 अरब की फंडिंग का आपने हमें बताना है। अब तक 4 अरब का ये बता चुके हैं, जबकि 2 अरब का गैप रहता है। ये सब 30 जून से पहले पहले करना है, उसके बाद ही बात बनेगी। और तीसरी चीज़, IMF कह रहा है कि जो मार्केट रेट है और जो असल रेट है वो आपने एक रखना है। डॉलर का रेट इन्होंने ओपन मार्केट पर सख्ती करके रोका हुआ है। असल डॉलर का रेट तकरीबन 320 के करीब है।
IMF کو یہ بھی قبول نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایک ہی ریٹ ہونا چاہیے سب جگہوں پر. تو یہ سب کریں گے تو ہی ہمیں 2-2.5 ارب ملے گا. اگلے پروگرام کے حوالے سے اسحاق ڈار کہہ چکے ہیں کہ اگلا پروگرام ہم نیگوشیٹ نہیں کریں گے بلکہ اگلی حکومت آ کر کرے گی. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں انسرٹینٹی رہے گی, کیونکہ 4-5 مہینے اگر یہ مزید الیکشنز میں نہیں جا رہے, کیئر ٹیکر حکومتیں آئیں گی, ہمیں اگلے سال تقریباً 22 سے 25 ارب ڈالر قرض کی مد میں ادا کرنا ہے. اس کے لیے اگر IMF پروگرام نہیں ہوگا تو ہمیں کوئی بھی فنڈنگ کرنے کو تیار نہیں ہوگا. ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر کسی صورت بھی اتنے نہیں ہونے والے کہ ہم قرض ادا کرنے کے قابل ہو جائیں. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اگلے سال بڑھنے کا چانس ہے, کیونکہ آپ ایک لمٹ تک ہی معیشت کو سکیڑ کر رکھ سکتے ہیں, کچھ نہ کچھ تو کھولنا پڑے گا ورنہ چیزوں کی شارٹی شروع ہو جائے گی. تو یہ ایک صورتحال ہے. دوسری جانب عمران خان کو گرانے کے لیے سب اکٹھے ہوئے. اب میں آپ کو ان کا فارمولہ بتا رہا ہوں کہ کیا ہے. جہانگیر ترین کی پارٹی جو لانچ کی گئی وہ 0 ہے. 2-4 لوگ ہوں گے ان پورے 100 لوگوں میں جو شاید اپنی سیٹ جیت سکیں. حالانکہ جب 17 جولائی کو الیکشنز ہوئے تھے پنجاب میں تو اس ٹائم بھی طاقتور لوگ دوسری جانب تھے. ساری جماعتیں اکٹھی تھیں نون لیگ کے ٹکٹ سے, لیکن وہ الیکٹیبلز اپنے حلقوں میں نہیں جیت سکے تھے, حالانکہ وہ پہلے آزاد جیت کر آئے ہوئے تھے. تو پہلے ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے. ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان جس کو کھڑا کرے گا اسی کو ووٹ پڑنا ہے. یہ سب کو کلیئر ہے. ان کی کوشش ہے کہ ایک فضا بنائی جائے اور جہانگیر ترین اور نون لیگ آپس میں اتحاد کر لیں پنجاب کی حد تک. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ پارٹی جو لانچ کی گئی ہے یہ زرداری کو سٹرونگ کرنے کے لیے کی گئی ہے یا نون لیگ کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے کی گئی ہے, یا اس طرح سے کھیل کھیلا جائے گا کہ جہانگیر ترین کی پارٹی کا نون لیگ سے اتحاد کروا دیا جائے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو, نون لیگ مدد کرے اس پارٹی کی اور شاید نون لیگ کی مدد سے پنجاب کی کچھ سیٹیں نکالنے میں یہ کامیاب ہو جائیں, جس کے بعد یہ سیٹیں اٹھا کر زرداری کی جھولی میں ڈال دی جائیں اور پروجیکٹ بلاول کو عملی جامہ پہنایا جا سکے, یعنی ایسے گھما کے بھی گیم کی جائے. لیکن ناظرین کرام یہ 90 کی دہائی میں جی رہے ہیں, ووٹ تو عمران خان کا ہے, تو پھر ان کا اگلا پلان کیا ہے؟ ان کا اس کا ایک ڈیمو کل دیا گیا جو آزاد کشمیر میں ایک بائی الیکشن ہوا. سیکیورٹی فراہم کرنے والا اداروں میں نیچے کھڑے جو ان کی کوئی ہمدردی نہیں ہوتی پی ڈی ایم جماعتوں کے ساتھ یا ترینوں کے ساتھ, وہ تو انصاف اور خوشحالی دیکھنا چاہتا ہے, اس کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ دھاندلی ہو. لیکن جب اوپر سے آرڈرز آئیں گے, 3-4 لاکھ بندہ جو کھڑا ہوگا, پولیس کے جوان ہوں گے, رینجرز ہوں گے, تو کیسے امپلیمنٹ کریں گے؟ اس کے لیے یہ 9 مئی کا ڈرامہ رچایا گیا. یہ صرف تحریک انصاف کو توڑنے کے لیے نہیں بلکہ الیکشن میں دھاندلی کی پلاننگ کے لیے بھی یہ کیا گیا. ظاہر ہے جب آپ اپنے نیچے جونیئرز کو آرڈر دیتے ہیں تو اس کو مورلی جسٹیفائی کرنا پڑے گا. اب جو آرڈر ہے اس پر کوئی کوسچن نہیں کرے گا. کہا یہ جائے گا کہ عمران خان پاکستان کے لیے نیشنل سیکیورٹی رسک ہے, تحریک انصاف ملک دشمن جماعت ہے, اس کو روکنا ضروری ہے, یہ نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے. تو نیچے تک سب کو آرڈرز دیے جائیں گے کہ آپ نے دبا کے دھاندلی کروانی ہے ان کے خلاف. تو اس طرح یہ سب امپلیمنٹ کروایا جائے گا. تو اب انہوں نے کوشش کی ہے یہ بیانیہ بنانے کی. اب اگر عام آدمی کو یہ پتا ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا تو یقیناً سب جوانوں کو بھی پتا تھا کہ یہ فالس فلیگ ہی تھا. اس منصوبے کو ناکام بنانے کے لیے پی ٹی آئی کا ٹرن آؤٹ بہت زیادہ ہونا چاہیے, تب آپ ان کو شکست دینے میں کامیاب ہوں گے. پھر نیچے کھڑا جوان, پولیس وغیرہ کبھی بھی اپنی عوام کے خلاف نہیں جائے گی اگر بہت بڑی تعداد میں عوام نکل آئے. آپ کا واحد سہارا آپ کا عزم ہے, اللہ پر بھروسہ اور لا الہ الا اللہ پر بھروسہ ہے. وہ کون سی چیز ہے جو عمران خان کے پاس ہے لیکن طاقتوروں کو چاہیے اور بڑی شدت سے چاہیے؟ اس کی ایک کوشش کی جا چکی ہے شاہ محمود قریشی کے ذریعے, اور وہ ہے عوام میں عمران خان کی مقبولیت. یہ عمران خان کا وہ ہتھیار ہے جو سارے ایٹم بموں سے زیادہ طاقتور ہے. آپ ترینوں کو کھڑا کر سکتے ہیں, پروجیکٹ بلاول بنا سکتے ہیں, لیکن مقبولیت حاصل نہیں کر سکتے. اس کے لیے عمران خان کو راضی کرنا ضروری تھا کہ وہ اپنے ہاتھ سے اپنی 27 سال کی محنت, جد و جہد, نظریہ اٹھا کے کسی اور کی گود میں ڈال دے, کسی اور کی جھولی میں ڈال دے, تو مقبولیت ہمیں مل جائے. اس کے لیے پلان یہ تھا کہ پہلے جہانگیر ترین کی پارٹی کا اعلان روکا گیا کہ اگر عمران خان مان جاتے ہیں تو پارٹی چھوڑنے کے لیے, تو جتنے لوگ چھوڑ گئے ہیں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کے نیچے وہ پارٹی کے انڈر رہیں گے, اور یہ اسی پارٹی کے جھنڈے اور انتخاب کے نیچے انتخابی نشان کے انڈر الیکشن لڑتے.
پھر جہانگیر ترین کی نوبت ہی نہ آتی. تو یہ ہے عمران خان کا ٹرمپ کارڈ عوامی مقبولیت کا جو طاقتوروں کو چاہیے. جتنا اس وقت یہ عمران خان کے خلاف جا رہے ہیں اتنی ہی عوامی نفرت مل رہی ہے. جتنا عمران خان اور اس کی پارٹی پر ظلم کریں گے وہ مقبول بنتا جائے گا اور مقبول ہوتا جائے گا. تو یہ ایک ٹینشن ہے جس میں طاقتور اس وقت پھنسے ہوئے ہیں، جن سے نکلنے کا انہیں راستہ دکھائی نہیں دے رہا.